بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، کلاس سیکنڈ کی انگلش کا آج لیسن لے کر حاضر ہوں میں، آپ کا استاد محمد رفیع پرائمری اسکول کلر سے. آج کا یہ جو لیسن ہے یہ ہم صفحہ نمبر 23 سے پڑھیں گے. لیسن جو ہم نے پڑھا اس کی یہ ایکسرسائز ہے، رین لیسن ہے، اس کی ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں. آج آپ کے سامنے اپنی بک ہے، صفحہ نمبر 23 سے آپ نکالیں گے. Now we are going to start from let's talk. چلو بات کرتے ہیں. Let's talk. چلو بات کرتے ہیں. Do you like to stay indoors? This book is asked to you. آپ سے یہ پوچھ رہی ہے کتاب کہ do you like to stay indoors? کیا آپ اندر ہی رہنا چاہتے ہو or go outdoors یا باہر جانا چاہتے؟ آن اے رینی ڈے، ایک یعنی برسات کے دن، یعنی جس دن برسات ہو اس دن آپ گھر کے اندر رہنا چاہتے ہیں یا باہر جانا چاہتے ہیں. وائی اف یو اسٹے انڈورس، اگر آپ اندر رہنا چاہتے ہیں. وٹ ڈو یو لائک ٹو ڈو، تو آپ وہاں پہ کیا کرنا پسند کریں گے؟ اگر آپ گھر کے اندر رکیں گے تو وہاں پہ آپ کیا کرنا پسند کریں گے؟ لیٹس رائٹ. چلو لکھتے ہیں. Fill in the blanks using the words given below. خالی جگہوں کو بھرو جو ورڈز نیچے دیے ہوئے ہیں یہ آپ کے سامنے ان کلر باکس میں، تو ان سے، ان کی مدد سے. فرسٹ میں ہے آل، ٹریز، امبریلا. تو نمبر 1، اٹ از ریننگ ڈیش ڈیش اراؤنڈ. تو اس میں ہم لکھیں گے اٹ از ریننگ آل اراؤنڈ. فرسٹ میں آل اراؤنڈ، ڈبل ایل all around. Next, number 2, people use dash dash in rain. لوگ بارش میں کس کا استعمال کرتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے بارش میں ہم کیا رکھتے ہیں؟ امبریلا، چھاتا. UMBRELL umbrella. تو تھرڈ ون از رین فالس آن فیلڈ اینڈ ڈیش ڈیش. آن فیلڈ اینڈ ایک ہی بچا ہے ہمارے پاس، وہ لکھیں گے ہم فیلڈ اینڈ ٹریز، TREES، درخت. یعنی ہمارے کھیتوں میں، ہمارے درختوں پر ہر جگہ پہ برسات ہو رہی ہے. تو آپ جائیں گے ہم سیکنڈ پوائنٹ پہ. say and write، پڑھیں اور لکھیں 2 words، 2 words اور لکھیں that rhyme with the words given in each line. جو rhyming word ہو، جیسے یہاں پہ cat لاسٹ پہ ٹی ہے، بیٹ اس کو بھی ٹی ہے. اب یہاں پہ آپ لکھتے ہیں میٹ، اس کو بھی لاسٹ پہ ٹی آئے گا. اور یہاں پہ لکھتے ہیں ریٹ، RAT. یہ rhyming word بن گئے 4. اس کے بعد نیکسٹ نمبر 2، شپ، زپ. تو نیکسٹ پہ ہم لکھیں گے ٹپ، لپ. تو یہ بن گئے رائمنگ ورڈز. دیز آر رائمنگ ورڈز جو ہم پڑھ رہے ہیں. جیسے کیٹ، بیٹ، ہم نے لکھے 2 میٹ، ریٹ. تو نمبر 2 پہ شپ، زپ، ٹپ، لپ. تو نمبر 3 آل، بال. اب 2 ہم کو لکھنے ہیں، آل، بال. تو یہاں پہ ہم لکھ دیں گے کال، CALL، کال. یہاں پہ لکھ دیں گے TALL، ٹال. تو یہ ہو گیا کمپلیٹ. اس کے بعد نمبر 4، ال، بل. اب نیکسٹ پہ ہم لکھ دیں گے فل، FILL، فل. اور لاسٹ میں لکھ دیں گے ٹل، TELL، ٹل. تو یہ ہماری رائمنگ ورڈز بھی کمپلیٹ ہوگی. تو یہ پیج ہی ہمارا کمپلیٹ ہو گیا رین والا. تو انشاءاللہ نیکسٹ پہ ہم ایکٹیویٹی ٹائم ہے اس پہ کل جائیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس.